آج کا یہ دل منایا جائے گا آج کا یہ دل منایا جائے گا جلندر بھی انہوں نے کہا ہے کلندر کلندر دے ہر پاس چرچے کلندر زمان تو بخری مثال ایک دن میں پوچھے آ کلندر تو لوکو دے سکے تیرا حسن و جمال فرمایا کلندر سگ بنیا ہے دردا ملی مینوں عزت اتھوں لازوال بنا اے زہرا اے سیدا دے پترا دانی الکمال صلوات پڑھیں
اٹھو رندا اٹھو رندا پیو جانے کلندر طلوع سحر ہے شام کلندر طلوع سحر ہے شام کلندر اٹھو رندا جناب مخدوم سید مہدی بخاری صاحب وہ تشریف لائیں گے اور حرف دعا بھی فرمائیں گے بیٹا صحیح مبارک ہو بیٹا صحیح مبارک ہو Ah!
Long road.